बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि इमरान खान के बयानिए ने जरदारी के घर को लपेट में ले लिया है और अब जो तब्दीली की हवा है, जो फिजा है, वो सिंध तक जा पहुंची है। सिंध में बड़े पैमाने पर अब बगावत का ऐलान हो चुका है, इस्तीफे तैयार हैं और सिंध में बताया ये जा रहा है कि बहुत बड़ी तादाद है MPs की और इसके साथ साथ MNAs की जो मुस्तफ़ी होने के लिए तैयार है। और उन्होंने ये अंदिया दे दिया और ये भी तवक्को की जा रही है कि अगले 1 से 2 रोज़ में, 3 रोज़ में एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी जिसमें यह बाकायदा तौर पर ऐलान किया जाएगा। तो एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है ख़ास तौर पर सिंध के हवाले से, क्योंकि जो इस वक्त जो सबसे बड़ी तब्दीली आ रही है वो सिंध में आ रही है। आपको इल्म है कि सिंध की जो सियासत है, जो सिंध के जो लोग हैं, वहाँ पर ये हमेशा से ये बात की जाती है कि जो सिंध है वो अपना जरदारी का है, वो भुट्टो का है। सिंध जो है पीपल्स पार्टी का है और सिंध के जो वडेरे हैं, जो ताकतवर लोग हैं, उन्होंने इस तरीके से दबा कर रखा हुआ है, इस तरीके से खौफ व हिरास में रखा हुआ है कि वहाँ पर जो है कोई शख्स जो है, और ख़ास तौर पर जो आम आदमी है, वो इन वडेरों के खिलाफ बात करने का सोच भी नहीं सकता। लेकिन एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है कि खान का जो एक बयानी है, जिस तरीके से इमरान खान ने लोगों को शऊर दिया है, जिस तरीके से इमरान खान ने लोगों को अपने हक के लिए लड़ने का एक तरीका सिखा दिया है, और अब जो आवाज़ें आ रही हैं, अगर आप देखें तो सिंध में, बलूचिस्तान में सैलाब से जो मुतासरीन हैं, वहाँ पर वो खुलकर बात कर रही हैं। पीपल्स पार्टी के लोगों को सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़े, तो ये बड़ी तब्दीली है। तो इस हवाले से आपके सामने रखेंगे। बहुत बड़ी एक स्टोरी है कि पीपल्स पार्टी के बहुत सारे MNAs और MPs ऐसे हैं जिन्होंने ये इशारा दिया है कि हम मुस्ताफ़ी होने के लिए तैयार हैं, अब हम आवाम को फेस नहीं कर सकते। लेकिन उससे पहले एक खबर आपके साथ शेयर करनी है कि खुर्रम दस्तगीर की जो बात एक आपको नजर आई थी तलत हुसैन के शो में, जो उन्होंने कहा था कि हमने ये हुकूमत क्यों ली, आज उस खबर को और उस बात को पाकिस्तान के जो मौजूदा वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, इन्होंने इंडोर्स कर दिया है। उन्होंने उस बात की तईद की है और एक इजलास हुआ मुस्लिम लीग नून का, अरकान असम्बली का, जिसमें सख्त सवालात हुए। और ये जो सवालात किए गए, ये तकरीबन राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ से बहुत सारे सवालात किए गए और उन्होंने अरकान असम्बली को बताया कि हमने क्यों हुकूमत ली है, और इस हवाले से वो सवालात का जो जवाब थे वो तो नहीं दे सके। लेकिन शहबाज शरीफ जब खड़े हुए तो उन्होंने वजाहत दी कि अगर हुकूमत ना लेते तो आज हम सब जेलों में होते, क्योंकि इमरान खान ने लोअर कोर्ट्स के जजों को हाई कोर्ट के जजों के इख्तियारात देकर हमें सज़ाएं दिलवाने की मनसूबाबंदी कर ली थी, और इस तरह इमरान खान आइंदा 5 साल के लिए वज़ीर आज़म बन जाते, मुस्लिम लीग नून 10 साल के लिए इक़्तिदार से आउट हो जाती, फिर शायद हम कभी भी हुकूमत में ना आते। तो उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर इतराज़ात उठाए जाती हैं, मेरे ऊपर तनकीद बड़े तमल और मैं सब्र से सुनता रहता हूँ। और उन्होंने कहा कि इमरान खान इस मुल्क में वन मैन शो करना चाहते थे, और जिसके लिए हमने इत्यादियों के साथ मिलकर ये हुकूमत तैयार कर ली थी, ये हिकमत अमली तैयार कर ली थी, और मुस्लिम लीग नून को हमेशा हमेशा के लिए इक़्तिदार से आउट करने की जो कोशिश की जा रही थी, उसके आगे हमने दीवार बनी है, उसको हमने काउंटर किया। ये खबर तारिक अजीज़ साहब जो दुनिया न्यूज़ के बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, उनकी जानिब से आज दुनिया अखबार में फैल की गई है खबर, उनकी जानिब से ये उन्होंने ये खबर दी है। तो बहरहाल ये वो चीज़ें हैं और वो इस चीज़ को कह रहे हैं, उन्होंने कहा है कि ये वो वजूहत थी जिसकी वजह से हमने ये हुकूमत ली है, वरना हम हुकूमत लेने को तैयार नहीं थे। उनको इस बात का डर था, इस बात का खौफ था। ये इस वक्त के मौजूदा वज़ीर आज़म जो हैं वो इतराफ़ कर रहे हैं उनको, यानी कि अवाम का कोई, वो जो एक बयानिया बनाते थे कि जी हम तो महंगाई ख़त्म करने के लिए आए हैं, जो एक बयानिया बनाया जाता था कि हम तो अवाम का दर्द लेकर आ रहे हैं, इमरान खान ने मुल्क तबाह कर दिया, इमरान खान ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। लेकिन आज ये मुल्क का वज़ीर आज़म तस्लीम कर रहे हैं कि भाई हम अपने ज़ाती मकसद के लिए, ज़ाती मफादात के लिए हम इस हुकूमत में आएँ। जो क्राइसिस पैदा किया गया है, जो इस मुल्क की सूरत हाल है, जो इकोनॉमी की जो सूरत हाल है, जो एक सियासी इंतशार नज़र आ रहा है, जो मुल्क में आपको क्राइसिस नज़र आ रहा है, आप अंदाज़ा करें कि इस वक्त पूरे मुल्क में जो बात आज की जा रही है कि हमें एक इत्तेहाद की ज़रूरत है, हमें एक कौम बनने की ज़रूरत है। तो इस क्राइसिस में कैसे कौम बनी जाएगी जब इस अवाम को इस हुकूमत पर एतमाद ही नहीं है। ये जो अवाम है वो इस हुकूमत पर ट्रस्ट ही नहीं कर रही। जो भी फ़ंड देना चाहता है वो कहता है जी हम इस हुकूमत को फ़ंड नहीं देंगे। तो ये इस हुकूमत की हालत है। तो कैसे एक कौमी इत्तेहाद पैदा होगा, किस तरीके से जो बातें इत्तेहाद की जाती हैं। बहरहाल ये एक भांडा फोड़ा है आज वज़ीर आज़म साहब ने, और उन्होंने क्लियर कर दिया है कि भाई हमें कोई अवाम का दर्द नहीं था, हमें कोई अवाम का एहसास नहीं था, हम कोई महंगाई ख़त्म करना नहीं है। इसलिए तो आप देख रहे हैं कि पेट्रोल जो है वो आसमान तक जा रहा है, डीजल की कीमतें जिस तरह बढ़ी हैं, IMF के सामने जिस तरीके से लेटे हुए हैं, जिस तरीके से बार बार वज़ीर आज़म ये कह रहा है कि भाई हम IMF के बगैर तो कोई छींक नहीं मार सकते।
تو یہ صورتحال ہے۔ تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس حکومت کے آنے کا مقصد اور مشن کیا تھا، اور اگلے آنے والے دنوں میں بھی بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی کہ جب انتخابی مہم چلے گی، انتخابی مہم آج چلتی ہے، کل چلتی ہے، وقت پر انتخابات ہوتے ہیں، تو جب یہ جو 11 جماعتیں ہیں، جو بھان متی کا جو کنبہ ہے، جب یہ ایک دوسرے کے خلاف الیکشن کمپین کریں گے تو پھر آپ کو اصل مزیدار سٹوریاں سننے کو ملیں گی، کہ پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل مقصد اور مشن کیا تھا ان سب کا، اس حکومت کو گھر بھیجنے کا۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو اصل سٹوری ہے، کہ خان کا جو بیانی ہے اس نے اب زرداری کے گھر یعنی سندھ کو بھی لپیٹ میں لے لی ہے۔ اب لوگوں کو اپنے حق کی آواز جو ہے وہ بلند کرنے کا ایک طریقہ آ گیا، یہ بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ منظور ویسان اگر جاتی ہیں تو لوگ اس کا احتساب کرتے ہیں، اگر دورانی جاتی ہیں جو سپیکر ہیں سندھ اسمبلی کے آغا سراج درانی، تو لوگ ان کا بھی احتساب کرتے ہیں، وہاں بھی چور چور کے نعرے لگاتی ہیں۔ اسی طریقے سے خورشید شاہ کا بیٹا اگر جاتا ہے بھائی پاس سکھر میں جا کر وہ ایک فوٹو شوٹ کروانا چاہتا ہے تو لوگ اسے اندر گلیوں میں لے جاتے ہیں کہ بھائی جان آئیں اور ادھر پانی شانی کو دیکھیں، آپ ایسا نہ کریں۔ تو پہلی مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ میں جو ہے عوام اٹھ رہی ہے، سندھ میں عوام اپنے حقوق کے لیے اٹھ رہی ہے، اور خاص طور پر جو نوجوان ہیں وہ اب جو ہے اعلان بغاوت کر چکی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو وڈیرے ہیں، جو عوامی نمائندے ہیں، ان کا اب فیلڈ میں جانا مشکل ہو گیا ہے۔ تو سندھ میں جس طریقے سے سیلاب ہے، لوگوں کو فنڈ نہیں دیے جا رہے ہیں، لوگوں کی بات نہیں سنی جا رہی، تو عوام اب یہ برداشت نہیں کر رہی۔ آج میری ابھی بات ہوئی ہے، سندھ کے ایک رپورٹر ہے، میں ان کا نام یہاں پر نہیں بتاؤں گا، میری ابھی ان سے بھی بات ہوئی ہے کہ ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے 16 ایم پی ایز اور 7 ایم این اے ایسے ہیں جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے جو ہے اعلان بغاوت کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم استعفیٰ دینے کا انہوں نے فیصلہ کیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آئندہ چند روز میں ایک مشترکہ جو ہے بڑی پریس کانفرنس کریں گے جس میں یہ ساری چیزیں رکھی جائیں گی۔ اور ان کا شکوہ کیا ہے؟ شکوہ یہ چیز ہے کہ جب وہ فیلڈ میں جاتے ہیں تو لوگ ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا لے کر آئے ہیں، ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں، اور ان کے پاس جواب دینے کو ہوتا کچھ نہیں ہے۔ اس لیے جب وہ فنڈ لینے جاتے ہیں سندھ حکومت کے پاس، مراد علی شاہ صاحب کے پاس، باقی لوگوں کے پاس، تو وہ ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے۔ تو ان میں سے ایک دادو کا علاقہ ہے، اور اسی طرح لڑکانہ کا علاقہ ہے، لڑکانہ ڈویژن ہے، سکھر ہے، بدین ہے، ٹنڈو آدم ہے، ٹنڈو علیہ یار ہے، میرپور خاص ہے، عمر کوٹ ہے، سانگڑ ہے، بہت سارے اور بھی ایسے علاقے ہیں جن کے اراکین اسمبلی نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کی عوام کی جو حالت زار ہے وہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکتی، حکومت تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے، جس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے اراکین اسمبلی نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ 2 دن میں بڑی پریس کانفرنس کریں گے، اور سیلاب سے جو متاثرہ جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب سے متعلق امدادی چیزوں پر زرداری مافیا کو اور ڈپٹی کمشنر کو بے نقاب بھی کریں گے، یہ ان لوگوں کو کہنا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ سندھ میں جو تبدیلی کی فضا ہے، جو ایک ہوا ہے، وہ اب کس طریقے سے اس پورے خاندان کو لپیٹ میں لے لے گی۔ ہم شروع دن سے یہ بات کر رہے ہیں کہ عوام کو آپ جس طریقے سے دبا رہے ہیں، جو خوف و ہراس پیدا کر رہے ہیں، اس کا جو آؤٹ کم ہے، جو اس کا جو اثرات آئیں گے وہ پھر آپ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ آپ عوام کے جو نمائندے ہیں، اب عوام کے خلاف آپ کچھ دیر تک چل سکتے ہیں، عوام کے سامنے آپ کھڑے ہو کے نہیں ہو سکتے، کوئی بھی ایسی طاقت جو ہے وہ پبلک کی جو پاور ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور فیصلہ عوام نے کرنا ہوتا ہے، فیصلہ پبلک نے کرنا ہوتا ہے۔ جو حکومت کس نے کرنی ہے، کس نے نہیں کرنی، کس نے آ کر سربراہی کرنی ہے، کس نے نہیں کرنی، یہ عوام فیصلہ کرے گی، کیونکہ یہ عوام کے منتخب لوگ ہیں اور عوام ہی فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن اب عمران خان صاحب کو سندھ جانے کی ضرورت ہے، یہ بات بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ سندھ کے جو عوام ہیں، جو متاثرہ لوگ ہیں، ان کے سروں پر ہاتھ رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہم بہت ساری چیزیں ایسی آ رہی ہیں سامنے جو یہاں پر بیان نہیں کی جا سکتی کہ کس طریقے سے لوگ جو ہیں ان لوگوں سے بیزار ہو چکے ہیں۔ بلوچستان میں دیکھ لیں، سندھ میں دیکھ لیں، اور آپ جو ایک مومنٹم نظر آ رہا ہے، بالکل صحیح بات لکھی جا رہی ہے، اور اب تو عالمی ادارے بھی اس بات کا انکشاف کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کو اور ان 16 جماعتوں کو اس بات کا خوف ہے کہ اگر موجودہ صورتحال میں الیکشن ہو جاتی ہیں تو پھر ہم خان کا مقابلہ کیسے کریں گے، ہم خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو بہرحال پنجاب کے KPK کے بعد پنجاب میں، پنجاب کے بعد اب سندھ میں تبدیلی کا جو ہے رخ ہو چکا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا بنتی ہے، اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہے کہ عمران خان صاحب نے ستمبر کے مہینے کو اب فیصلہ کن مہینہ قرار دے دیا ہے۔ بہت سارے فیصلے کیے جا رہے ہیں، بنی گالہ میں بہت ساری تیاریاں کی جا رہی ہیں، میٹنگز کی جا رہی ہیں، اور اس حوالے سے ایک حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے اس حکومت کو گھر بھیجا جائے۔ لانگ مارچ کا بھی آپشن ایک موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا بھی آپشن موجود ہے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کرنے کا بھی آپشن موجود ہے۔ بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں جو اس حوالے سے چل رہی ہیں، جو کسی اور ویڈیو میں آگے چل کر ہم آپ کے سامنے بھی رکھیں گے۔ لیکن مسئلہ یہ چیز ہے کہ یہ ستمبر کا مہینہ فیصلہ کن مہینہ ہوگا۔ ستمبر میں بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ اب پاکستان کی جو سیاست ہے وہ کیا رخ اختیار کرنے جا رہی ہے، کیا معاملات ہیں وہ کیا ہونے جا رہے ہیں۔ بہرحال یہ کچھ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔